السلام علیکم دوستو تو کیسے ہیں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہیں فٹ فاٹ ہیں پم ہیں تو اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے میں بھی بالکل ٹھیک ہوں پچھلی ویڈیو میں دوستو میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ چوزوں کو دھوپ میں لازمی چھوڑا کریں ٹھیک ہے اب میں نے اب اسی وجہ سے آپ کو مکمل گائیڈ کرنے کے لیے میں نے ایک تو چوزوں کو تھوڑا سا سردی کا موسم آگیا میں نے سوچا کہ ان کو باہر نکالوں دوسرا آپ کو بھی گائیڈ کر سکوں یہ سامنے میں نے دھوپ میں پانی رکھ دیا ہے پانی اس لیے رکھا ہے کہ ایک تو دھوپ کی وجہ سے اس کا ٹمپریچر بھی مینٹین رہے گا نیم گرم ٹائپ رہے گا تھوڑا اور دوسرا جب چوزے کھیلیں گے آ کے دھوپ میں پانی پیئیں گے تو ان کو یہ پانی اچھا لگے گا صحیح لگے گا ان کو یہ پانی اور وہ کونے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ چوزے جو ہیں نا مٹی میں نہا رہے ہیں ان کو مٹی میں نہانا بولتے ہیں ٹھیک ہے یہ مٹی میں جب یہ دیکھیں وہ دیکھیں کچھ چوزوں نے اپنا جو ہے نا پر صاف کیے ہیں پر جھاڑے ہیں تو مطلب یہ فریش ہو گئے ہیں بالکل جب چوزے مٹی میں نہا لیتے ہیں نا اور اس کے بعد اپنے پر صاف کر لیتے ہیں تو اس کا مطلب ہے وہ بالکل اس ٹائم ایکٹیو ہو گئے ہیں اور ہیلدی ہو گئے ہیں اور ریلیکس ہو گئے ہیں بالکل اور یہ سامنے آپ کو چوزا نظر آ رہا ہوگا یہ گھاس کھا رہا ہے اور دور بیٹھ کے ویڈیو اس لیے بنا رہا ہوں کہ پاس جاتا ہوں تو پھر وہ اپنی ایکٹیویٹی چھوڑ دیتے ہیں کھیلنا چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ یہ ذرا فارمی ٹائپ ہیں تو انسانوں سے تھوڑا گھبراتے ہیں یہ تو یہ اس سائڈ پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سارے جو ہے نا چوزے گھاس کھا رہے ہیں تو یہ اصل میں ان کی نیچرل جو خوراک ہے وہ یہی ہے تو اتنے چوزے اگر مثال کے طور پہ باہر ڈھیروں پہ یا بھینسوں والا جو ڈھیرا ہوتا ہے وہاں پہ توڑی ہوتی ہے گھاس ہوتا ہے ٹھیک ہے اس کے اندر تھوڑا بہت ان کا ونڈا گرا ہوتا ہے دانہ شانہ گرا ہوتا ہے بھینسوں کا تو جب یہ وہ وہاں پہ رہتے ہیں تو ان کو یہ دوسری خوراک کی فیڈ کی اس کی ضرورت ہی نہیں رہتی یہ زمین میں سے کیڑے مکوڑے ڈھونڈ لیے گھاس کھا لیا تھوڑا سا ٹھیک ہے توڑی میں سے کچھ ڈھونڈ لیا توڑی کھا لی گھاس کھا لیا اس طرح ہی اپنا گزارا کرتے ہیں اور بلکہ وہ زیادہ انڈے دیتے ہیں ان کی نسبت وہ چوزے جو ہوتے ہیں وہ زیادہ انڈے دیتے ہیں وہ نیچرل گروتھ ان کی یہی ہے اور شام کو جو ہے ڈیرے کے اندر اکثر سینٹر میں انہوں نے درخت وغیرہ لگائے ہوتے ہیں تو وہ انہی درختوں کے اوپر بیٹھ کے سو جاتے ہیں یہ مطلب ان کا نیچرل ماحول ہے اب ہم ان کو نیچرل ماحول نہیں دے سکتے کیونکہ ہم نے فارمنگ کرنی ہے ٹھیک ہے یہ فیڈ جو ہے ان کو میں نے آج دیسی طریقے سے اوپن ایریے کے اندر ان کو فیڈ دی ہے یہ چیک کریں ایکٹیو دیکھیں اب دیکھیں کتنے ایکٹیو ہو گئے ہیں وہ دیکھیں وہ زمین میں کھیر رہے ہیں وہ نہا رہے ہیں مٹی کے اندر تو ان کو آ... تھوڑا لیٹ پتا چلا ہے تو وہ بھی جو ہے اٹھ کے ادھر آنا سٹارٹ ہو گئے ہیں یہ چیک کریں اب اب چیک کریں ویو ذرا اب میں اب تھوڑا پاس بھی چلا جاؤں گا نا اب یہ ڈریں گے نہیں ٹھیک ہے اس ٹائم ان کا وزن تین سو گرام ہو چکا ہے تین سو گرام سے بھی زیادہ کے بھی ہیں کچھ ساڑھے تین سو گرام تک کے بھی ہیں اور کچھ جو ہیں وہ دو سو ستر گرام سے اوپر ہیں اور ساڑھے تین سو گرام سے نیچے ہیں ٹھیک ہے تو کچھ اندر سے کافی زیادہ مطلب کہ نا ہیلدی ہو گئے ہیں تو دھوپ ان کو لازمی لگوائے ہیں بہت سارے دوست ہیں وہ فیس بک کے اوپر بھی پوسٹ لگی ہوئی تھی کہ بھئی جو ہے نا ہمارے چوزے کھا پی نہیں رہے سست ہو گئے ہیں اور منہ کھول کے سانس لے رہے ہیں اصل میں ان کی وجہ یہی ہوتی کہ ان کا محول جو ہوتا نا سب سے پہلا جو مین مسئلہ ہے وہ محول ہے محول جو ہوتا ہے ان کو وہ صحیح نہیں مر رہا ہوتا جس وجہ سے وہ بند رہتے ہیں ایک جگہ پہ ٹھیک ہے دھوپ کا اندر صحیح نظام نہیں ہوتا کیج میں ٹھیک ہے پانی اکثر ٹھنڈا پی لیا چوزے نے تو وہ بیمار ہو جائے گا مثال کے طور پہ پہلے اس کو فیڈ دے رہے تھے پھر آپ نے ان کو گندوں والے دانے استعمال کرانے شروع کر دیے اس سے ان کو مسئلہ بن جائے گا تو بہت سارے مسئلے ہیں بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں ان کے بیمار ہونے کی تو ان کا ہر طرح سے خیال رکھنا پڑتا ہے سب سے مشکل کام پولٹری فارمنگ ہے تو آپ نے کرنا ہے کہ ان کو دھوپ کیج کی لوکیشن ایسی ہونی چاہیے کہ جب سورج نکلے تو سیدھا جو ہے نا دھوپ کیج کے اندر آئے آپ رات کے ٹائم ہوا کو روکنے کے لیے سردی کو روکنے کے لیے آگے پولیسین شاپر کا استعمال کریں آگے جالی لگی ہو اور اسی جب آپ صبح کو جب اس شاپر کو ہٹائیں تو اس کی لوکیشن ایسی ہو جالی کی کہ دھوپ سیدھی جو ہے وہ کیج کے اندر آئے دھوپ کے تین چار فائدے ہوں گے پہلا فائدہ تو یہ ہے <laughs> کہ جو جراثیم ہوتے ہیں وہ دھوپ کی وجہ سے مر جاتے ہیں ان کے اپنے جراثیم بھی ہوتے ہیں ٹھیک ہے گندگی کے یہ وہ اس کے علاوہ جو ویسے بیکٹیریا وغیرہ ہوتے ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے اور دوسرا یہ کہ جب یہ دھوپ میں بیٹھیں گے دھوپ میں کھیل لیں گے کھائیں گے پییں گے ان کے اندر ویٹامن ڈی کی کمی پوری ہو جائے گی اور ویٹامن ڈی کی کمی پوری ہونے سے ان کی ہڈیاں مضبوط ہوں گی ان کی گروتھ تیز ہوگی ٹھیک ہے ایکٹیو رہیں گے بیمار نہیں ہوں گے قوت مدافعت زیادہ پیدا ہوگی مطلب بہت فائدے ہیں دھوپ کے ایک چھوٹی سی چیز ہے نیچرل چیز ہے جو کہ فری آف کوسٹ ہے یہ صرف اس کو مینج کرنا ہے آپ نے مطلب کہ ڈیلی ان کو پروپر ٹائم دینا ہے تو اس کے علاوہ ملٹی ویٹامن والا پانی ان کو دینا ہے ٹھیک ہے وہ بھی آپ بے شک بھلے دھوپ میں رکھ دیں میں نے بھی دھوپ میں رکھا ہوا کین جان بوجھ کے تاکہ اس کا ٹیمپریچر مینٹین رہے گا تو پانی ٹھنڈا نہیں ہوگا چھاؤں میں رکھوں گا پانی ٹھنڈا ہو جائے گا جب یہ دھوپ سے جائیں گے ٹھیک ہے اور ٹھنڈا پانی پی لیں گے تو وہ بھی کام خراب ہو جائے گا مطلب پانی کا ٹیمپریچر بھی ان کا صحیح ہونا چاہیے اس کے علاوہ پانی میں ملٹی وٹامن یوز کروائیں ٹھیک ہے اور ان کو نیچرل ماحول دینے کی کوشش کریں تو یہ تھی دوستوں آج کی کچھ انفارمیٹیو ویڈیو اور یہ دیکھنے میں ٹھیک ہے سننے میں تو یہ کامن سی چیز ہے لیکن یہ ایک بہت ضروری پوائنٹ ہے بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے چوزوں کے لیے کہ ان کو نیچرل ماحول دینا ہے اور ملتے ہیں انشاءاللہ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں دعاؤں میں یاد رکھیے گا تب تک کے لیے اللہ حافظ